أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. صدق اللہ العظیم. ترجمہ: اور جو کوئی مسلمان کو جان بوجھ کر قتل کرے تو اس کا بدلہ جہنم ہے کہ مدتوں اس میں رہے، اور اللہ نے اس پر غضب کیا اور اس پر لعنت کی اور اس کے لیے تیار رکھا بڑا عذاب. سورۃ النساء مدنیہ. شان نزول یہ ہے کہ یہ آیت مقیس بن خبابہ کے حق میں نازل ہوئی. اس کے بھائی قبیلہ بنی نجار میں مقتول پائے گئے تھے اور قاتل معلوم نہ تھا. بنی نجار نے بحکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیت ادا کر دی. اس کے بعد مقیس نے باغوائے شیطان ایک مسلمان کو بے خبری میں قتل کر دیا اور دیت کے اونٹ لے کر مکہ کو چلتا ہو گیا اور مرتد ہو گیا. یہ اسلام میں پہلا شخص ہے جو مرتد ہوا. بحوالہ تفسیر خزائن العرفان. فائدہ: خلود مدت دراز کے معنی میں بھی مستعمل ہے، اور قاتل اگر صرف دنیاوی عداوت سے مسلمان کو قتل کرے اور اس کے قتل کو مباح نہ جانے، جب بھی اس کی جزا مدت دراز کے لیے جہنم ہے. فائدہ: خلود کا لفظ مدت طویلہ کے معنی میں ہوتا ہے، تو قرآن کریم میں اس کے ساتھ لفظ ابد مذکور نہیں ہوتا، اور کفار کے حق میں خلود بمعنی دوام آیا ہے تو اس کے ساتھ ابد بھی ذکر فرمایا گیا ہے. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے حبیب لبیب نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ و تسلیم کے صدقے طفیل ہمیں قرآن مجید فرقان حمید کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. عزیزان گرامی، بکھرے موتی کے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں اور اپنے دوست احباب کو شیئر کریں. جزاک اللہ خیرہ.